بدن جوڈیشری کے اوپر آنا ہم تو اپنا ذہنی توازن تو پہلے چیک کرا لیں کیونکہ گفتگو کو سنتا کو ہونے کے دیکھ رہے ہیں کمشنر از دا ہائیسٹ فورم آف دا ڈویژن ان فیکٹ بھائی کیا چل رہا ہے یہ تو بتا دیں ذرا پہلے دن کہا تھا کہ سارا بدن جوڈیشری کے اوپر آنا اب جوڈیشری نے اپنی ساکھ بھی بچانی ہے 25 کروڑ عوام کو بھی بچانا ہے ان کے ووٹوں کا حق بھی بچانا ہے جو انہوں نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا جو کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے اس کو بھی بچانا ہے کانسٹیٹیوشن کو بھی بچانا ہے اچھا سر نون لیگ کہتی ہے جو عدالتوں کے اوپر کمشنر راوت ڈیسیژن کرتے ہیں اگر 3-3 دن رکھ کے اس کے بعد ایک پیج کا آرڈر 10 لینوں کا اور 3 دن اس میں لکھنے میں لگ جائیں کوشچن مارک تو آئے گا نا بھائی کچھ لوگ تو کہیں گے ہم بھی کہیں گے کہ بھائی آپ نے 3 دن ضائع کر دیے فار وٹ پرپز یہ تو دیر اینڈ دین ڈیسائڈ ہونا چاہیے ہم تو جلدی سستا اور جسے کہتے ہیں اسپیڈی انصاف کے ٹرائل ہیں یہ چیزیں تو ہونی نہیں چاہیے اور اگر ایسی چیزیں ہائی کورٹ سے آنا شروع ہو جائیں یا اتنے عدالت عالیہ سے مطلب ایک بہت بڑا فورم ہے کانسٹیٹیوشن فورم ہے اگر وہاں سے ایک منٹ کی بھی ڈیلے ہو اور اس کا امپیکٹ لوگوں پر آئے تو دے آر آنسریبل ایز ویل علی بخاری صاحب بتائیے گا کہ جو کمشنر راولپنڈی کے حوالے سے تو یہ بات کہہ رہے ہیں ہم تو اپنا ذہنی توازن تو پہلے چیک کرا لیں کیونکہ اسٹیٹمنٹ سنتا کوئی نہیں ہے جب وہ ٹی وی پہ آتے ہیں آپ چیک کر لیں میں آئل ٹیک مائی ورڈ آپ چیک کر لیں جب آپ کو پتہ لگتا ہے کہ ابھی جو آپ کے چینلز چل رہے ہیں وہ ویورس کی کیا ریشو ہے جب وہ بات کر رہی ہوتی ہیں میڈم تو ان کی گفتگو کو سنتا کو انہیں یہ دیکھ رہے ہیں نان سیریس لوگ ہیں اور ایشو یہ ہے کہ کمشنر ہے وہ کمشنر از دا ہائیسٹ فورم آف دا ڈویژن ان فیکٹ پنڈی کا کمشنر جو ہے اس کے نیچے بہت سے ڈی سی آتے ہیں اس کے نیچے بہت سے تحصیلیں آتی ہیں اس کے نیچے بہت سے ڈسٹرکٹ آتے ہیں پنڈی ڈویژن سملرلی اسلام آباد کے جو کمشنر ہیں چیف کمشنر ہیں یہ یوزنگ دا پاور آف گورنر اور اس کے نیچے جو ہیں وہ ڈی سی اسلام آباد سے لے کے جتنے یہ اے ڈی سی جی ہمارا جس نے ووٹیں چوری کی اور جو ابھی مجھے تو یہی سمجھ نہیں آ رہی کہ رات کو میں گزرا ایک جگہ گیا اور جو ہمارا آر او آفس کا جو بنا ہوا تھا وہاں پر رات میں پولیس کھڑی ہوئی تھی اور اسکواڈ تھے اور بس ایک کارن آف ہوا تو اندر لائٹیں آن تھیں بھائی کیا چل رہا ہے یہ تو بتا دیں ذرا آپ کا شک کہیں جاتا ہے کہ آپ کی بھی کوئی پرنٹنگ پریس کو پکڑی جا سکتی ہے جو مرضی کر لیں پرنٹنگ پریس لگا لیں یا پرنٹ اٹھا کے اندر لیں فارم 45 جو ہے وہ ایک میرے پاس نہیں ہے ہر کینڈیڈیٹ کے پاس اٹھائے ہوئے ہیں سب کے سائن ہوئے ہیں انگوٹھے لگے ہوئے ہیں فرازت کے لیے یہاں پر نہیں اسکاٹلینڈ یارڈ ہوئے آپ دیکھنا تھینک یو